پی سی ہوٹل لاہور میں منعقدہ تقریب میں ہونڈا اٹلس کارز پاکستان لیمیٹڈ کے پریزیڈنٹ اور سی ای او ٹوچی اشیاما، آئیڈیمیٹیو لیوب میڈل ایسٹ افریقہ ایف زیڈ ای کے مینیجنگ ڈائریکٹر ریوڈا ٹاکیزاوا اور ٹوٹل پارکو پاکستان لیمیٹڈ کے وائس پریزیڈنٹ آصف اقبال نے پروڈکٹ کی رونمائی کی۔ اس موقع پر ٹوچی اشیاما کا کہنا تھا کہ گلوبل وارمنگ کے بارے میں شعور پیدا کرنے کے لیے عالمی سطح پر تمام کمپنیاں سی او ٹو کی کمی کے لیے کوشاں ہیں۔ ہونڈا نے اپنی جدت اور ارتقائی عمل کے ذریعے ماحولیات کے بارے میں شعور اجاگر کیا ہے۔ Then, as you know, Honda is always pursuing trendsetter in the Pakistan automobile market. اس موقع پر آئیڈینٹیو لیوب میڈل ایسٹ کے سینئر مینیجر سیلز اینڈ مارکیٹنگ عمران زیب نے کہا کہ ٹوٹل پارکوں کے تعاون سے پاکستان میں ہونڈا کے لیے یہ انجن آئل متعارف کرایا گیا ہے جو جلد ہی مارکیٹ میں جگہ بنا لے گا۔ یہ لانچ پاکستان میں ہوا ہے، یہ ایس این 0W20 ولی سنتھیٹک آئل، اور ہونڈا نے یہ لانچ کیا تو اٹس اے بگ تھنگ، تو میں آگے اس کا فیوچر تو بہت اچھا دیکھ رہا ہوں۔ ہونڈا اٹلس پاکستان کی انتظامیہ پر امید ہے کہ متعارف کرایا گیا نیا انجن آئل صارفین کی توقعات پر پورا اترے گا۔ کیمرامین سلمان علوی کے ساتھ عرفان قریشی، سٹی 42۔